الرحمن الرحيم. عزتي الناس كتشخكي محفوظ نهي ہے، عزتي الناس كتشخكي محفوظ نهي ہے، اب تو اپنے ہنے کے بانوں سے ڈر لگتا ہے، ڈنکے کی چوٹ پہ ظالم کو برکاتا ہوں، یسولی سنہ زندانوں سے ڈر لگتا ہے، جناب صدر وطن عزیز کے کمران روزے دار ہاتھ میں کشکول لیے غیر کے سامنے ہر ایک بھیک ملنے کا منتظر رہتا ہے، جو نہ صرف اس ملک کے تشخص کو پامال کر رہے ہیں بلکہ آئندہ آنے والی ہمارے نسلوں کا بھی گدا گدی شرم نقاض متعارف کروا دیں. تاریخ میں ایسی کئی قوموں کا کیسے رقم ہے جن قوموں نے مصلحت کے نام پر اپنے سروں کو جھکایا اور اس سے سوال بلند کیے اور بعد میں ان کا انجام بازار میں بکنے والے صرفہ جسموں کے محکم تر حقیر بن کر بنا. جنابی والا ایسے کچھ اور وطن عزیز کا بھی ہے، پاکستان بھی 10 سالوں میں امریکہ سے 18 ملین ڈالر کی رقم موصول کر چکا ہے. امداد امداد دینے کی یہ وجہ جب ممکنانوں سے پوچھی جاتی ہے تو جواب یہ بنتا ہے پاکستان تو غریب ملک ہے، بھوک کے خلاص انتہا پہ یا زندہ دینے کے سوا کوئی چارہ نہیں. جناب علی میں نے سوچا ان کلمات پر اعتبار کرتے ہوئے اپنے گھر سے باہر نکل کے جاؤں. ان کلمات کے نام پر ملنے والی سویک نے میرے ملک کے عوام کے حالات زندگی کہاں تک بڑھ. جناب علی افسوس ہوا، بہت افسوس ہوا، کہیں پہ میں نے بھوک سے بلکتے معصوم بچوں کی آواز سنی، کہیں پہ میں نے زوزرا کے فرنگی کتوں کو سیر ہوتے دیکھا، کہیں پہ میں نے وزرائے تن کے لاکھوں کا لباس دیکھا، کہیں پہ میں نے بازار میں بکتے آدم کی بیٹی دیکھی، کہیں پہ میں نے اس ملک کے حکمرانوں کو دن رات ایک کرتے دیکھا، کہیں پہ میں نے اپنے صدیقی کی ماں کو اس کے انتظار میں تل تل مرتے دیکھا، کہیں پہ میں نے اس ملک قرآنوں کے آگے پیچھے جاتی ہوئی 10 منٹ کو دیکھا. یہ نابے والا میں کیا بتاؤں، میں نے کیا دیکھا، ڈرون حملوں میں مرنے والوں کی لاشوں کو دیکھا، کئی عورتوں کے جڑتے سواگوں کو دیکھا، کئی نوجوانوں کو گلی کے پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے آگ میں جھلستے دیکھا، پھر کئی بزرگوں کو پینشن نہ ملنے کی خاطر پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے ہلاک ہوتے دیکھا. جناب والا میں نے اس ملک کے ہر شہر اور پوجے میں کربلا کا میدان دیکھا، تو بے اختیار میری زبان پہ یہ الفاظ آ گئے، اصول بیت کے مثلاً خریدنے والو نگاہ اہل وفا بہت اکیر ہو تم، وطن کا پاس تمہیں تھا نہ ہو سکے گا کبھی کہ اپنے اس کے بندے بے ضمیر ہو تم. جناب والا یہ لقبوں کی بس اس ملک کی عزت و حقیر کو گری رکھنے والے نے قرآن اور ہم سے غیر قوم کے لانے کا حق چھینا. آج پاکستان کی جو غلامی کی زنجیر سے بندھنے جا رہے اسے آزاد کروانے کے لیے کئی مسلمانوں نے اپنے لہو سے مترگاہ کو سجا تھا، آدھوں کی بیٹیوں نے اپنی عصمت کو سرے بازار نیلام کروایا تھا، کئی شہیدوں نے جس گلستہ کو سجانے کے لیے اپنا لہو بند کریے پاکستان. نہیں جناب والا میں پوچھتا ہوں آپ سے، یہاں پر بیٹھے ہر شخص سے اور اپنے آپ سے، کہیے پاکستان نہیں دوسروں کے ٹکڑے پلنے والے پاکستان کا جذب میرے پاکستان. میں سلام کرتا ہوں ان تمام قربانیوں کو جو وطن کو بنانے کے لیے لوگوں نے دی مسلمانوں، لیکن صرف جن کے چند خواہشوں میں چلے، صرف جن کے صرف محلاتوں میں چلے، چند لوگ خواہشات کو لے کے جائیں جو کہ مسلطوں کے سایوں میں پلے، ایسے دستور کو صبح بے نور کو میں نہیں مانتا، میں نہیں جانتا، میں بھی خواہش ہوں تختہ دار سے، میں بھی منصور ہوں، کہہ دو یا غیر کیوں ٹکراتے ہو زندگی دور، ظلم کی رات کو جہل کی بات کو، میں نہیں مانتا، میں نہیں جانتا، میں نہیں مانتا. اسلام کشمیر بنے گا پاکستان.